आज हमारी कौम को एक नया नारा मिल गया है, मेरी करप्शन मेरी मर्जी। नैब कानून में हमारी जो कौमी असेंबली है, मोजिज हमारी जो पार्लियामेंट है, वो मोजिज पार्लियामेंट जिसमें लीडर ऑफ द हाउस जो हैं वो शहबाज शरीफ साहब हैं, अपोजिशन लीडर जो है राजा रियाज साहब हैं, पब्लिक अकाउंट कमेटी है उसके सरबराह नूर आलम साहब हैं, और जो फॉरेन अफेयर्स की कमेटी है उसके चेयरमैन जनाब मोहसिन दावड़ साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। हुकूमत ने नैब कानून के अंदर मजीद तब्दीलियां कर दी हैं, उसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा, और उसके साथ साथ गुज़िश्ता रोज जो इलेक्शन कमीशन का फैसला आया था उस फैसले को अब हुकूमत ने यह फैसला किया है कि हम यूज करेंगे पीटीआई के खिलाफ और इमरान खान के खिलाफ। किस तरीके से वो यूज करने जा रहे हैं, किस तरीके से उसको इस्तेमाल करने जा रहे हैं, वो डिटेल्स भी आज की इस वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर करूंगा। अच्छा, पहले मैं आपको इलेक्शन कमीशन के फैसले के हवाले से बताऊंगा और उसके बाद मैं आपको तफसीलन बताऊंगा कि ये जो मेरी करप्शन और मेरी मर्जी का किस्सा है ये क्या किस्सा है और किस तरह नैब कानून के अंदर तब्दीलियां की गई। अच्छा, गुज़िश्ता रोज जो फैसला आया उसके हवाले से पीटीआई के लीडरान का ये मौकिफ है, असद उमर साहब का और फवाद चौधरी साहब का, कि उस फैसले के अंदर बाद में कुछ लाइनें ऐड की गई जिनका बुनियादी मकसद ये है कि इस फैसले को हुकूमत इस्तेमाल कर सके इमरान खान के खिलाफ और पीटीआई के खिलाफ। इस फैसले के अंदर ऐड किया गया कि इस फैसले को जनाब आप भेजें हुकूमत को। दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन ये कहता है जनाब हमने कोई चीज ऐड नहीं की, पहले ही ये फैसले का हिस्सा था। अच्छा, अब ये फैसला जो हुकूमत को भेजा जा रहा है इलेक्शन कमीशन की जानिब से, हुकूमत इसको इस्तेमाल करेगी इमरान खान के खिलाफ। ये मैंने आपको गुज़िश्ता रोज ही बता दिया था कि इस फैसले के अंदर जो लाइन ये डाली गई है, जो ये ऐड किया गया है कि इमरान खान ने जो एफिडेविट दिया या फिर उन्होंने कोई झूठ बोला है उसको इस्तेमाल किया जाएगा इमरान खान के खिलाफ। तो अब हुकूमत ने यह फैसला किया है कि इसके ऊपर हम रेफरेंस दायर करेंगे सुप्रीम कोर्ट के अंदर पीटीआई के खिलाफ भी और इमरान खान के खिलाफ भी। इस हवाले से मीडिया रिपोर्ट भी कर रहा है और कुछ दीगर सोर्सेज भी हमें बता रही हैं कि हुकूमत की मुकम्मल तैयारी है कि किसी ना किसी तरीके से इसको यूज किया जाए कानूनी तौर पे इमरान खान और पीटीआई के खिलाफ। अच्छा, अब अगर रेफरेंस दायर होता है, इमरान खान को नाअहल करार दे दिया जाता है, तो ऑब्वियसली फिर उससे मसाइल तो पैदा होंगे, पीटीआई के लिए भी पैदा होंगे, खान साहब के लिए भी पैदा होंगे। लेकिन उसके साथ साथ एक और चीज जो कही जा रही है वो ये कही जा रही है कि हुकूमत इमरान खान का नाम और जो दीगर पीटीआई की क़यादत है उनका नाम डाला जाएगा जनाब ईसीएल के अंदर, ताकि वो मुल्क ना छोड़ सकें। तो इमरान खान पहले किधर मुल्क छोड़ के जा रहा है? ये वो सारे लोग हैं जिन्होंने आते साथ अपने नाम ईसीएल से निकाले और अब ये कह रहे हैं कि हम इमरान खान का नाम ईसीएल में डालेंगे। तो वो तो वैसे ही कहीं नहीं जा रहा, वो तो वैसे ही पाकिस्तान में है। पर एनीवे, इस फैसले को अब यूज किया जाएगा इमरान खान के खिलाफ और बुनियादी तौर पे ये फैसला किया गया है। मैं बार बार फैसला कहता हूं इसलिए कि फैसला किसी एक जगह पे नहीं हो रहा। आजकल जो भी फैसला होता है उसके पीछे मुख्तलिफ लोगों के मुख्तलिफ फैसलों की रोशनी में वो फैसला किया जाता है। तो अब ये बहुत सारे लोगों ने मिलकर फैसला किया है कि इमरान खान के ऊपर इस तरह प्रेशर डाला जाए और एक तरीके से कहा जाए कि जनाब जो मियाँ साहब भी नाअहल हैं तो अब आप भी नाअहल होने जा रहे हैं, तो इस कानून में कोई तब्दीली की जाए या आप हमारे साथ मिलकर कोई फैसला कर लें। तो अब इमरान खान साहब ने तो ये करना नहीं है। आज भी मेरी उनकी जमात के एक सीनियर लीडर से बात हुई और उनसे मैंने पूछा, उनको ये सिनारियो मैंने पेश किया कि मियाँ साहब की तरह अगर खान साहब भी नाअहल हो जाते हैं तो फिर क्या आप जो ये 62 की बात होती है, आर्टिकल 63 की बात होती है, सादिक और अमीन का किस्सा होता है बार बार, क्या उसके ऊपर आप कोई कॉम्प्रोमाइज करेंगे? उन्होंने कहा कि हमारी जानिब से कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, लेकिन इनकी कोशिश है कि किसी तरीके से मियाँ साहब के साथ नथी किया जाए सारे मामले को और उनको दोबारा इंतखाबी सियासत में लाया जाए। तो ये तो जनाब अब हुकूमत करने जा रही है इमरान खान के खिलाफ। अब जो दूसरा किस्सा है मेरी करप्शन मेरी मर्जी और मेरी मर्जी का जज, ये हुआ है जनाब आज कौमी असेंबली के अंदर, और कौमी असेंबली के अंदर कानून के अंदर तब्दीली हुई है। नैब कानून में हमारी जो कौमी असेंबली है, मोजिज हमारी जो पार्लियामेंट है, वो मोजिज पार्लियामेंट जिसमें लीडर ऑफ द हाउस जो हैं वो शहबाज शरीफ साहब हैं, अपोजिशन लीडर जो है राजा रियाज साहब हैं, जो पब्लिक अकाउंट कमेटी है उसके सरबराह नूर आलम साहब हैं, और जो फॉरेन अफेयर्स की कमेटी है उसके चेयरमैन जनाब मोहसिन दावड़ साहब हैं। तो इंतहाई मोतबर पार्लियामेंट में जनाब आज कानून पास हुआ है नैब के हवाले से। जो नैब बिल है उसमें मजीद तरमीम की गई है। अब उसके मुताबिक 50 करोड़ तक की जो करप्शन है ना उसकी तहकीकात ही नहीं होगी। जी, मेरी करप्शन मेरी मर्जी, नहीं करवानी तहकीकात, कर लो जो तुमने करना है। तो 50 करोड़ तक की करप्शन की नैब तहकीकात ही नहीं कर सकेगा। ये 50 करोड़ वो है कि जो 22 करोड़ पाकिस्तानी 300 करोड़ दफा दोबारा भी पैदा हो तो वो सोच भी नहीं सकते कि जनाब इतनी रकम वो कभी कमा सकेंगे।
وہ پاکستانی جو 2 وقت کی روٹی نہیں کھا سکتے، وہ ملک جہاں پہ یہ نہیں اس وقت پتا کہ ہم ڈیفالٹ کر جائیں گے یا پھر ہمارا اگلا پٹرول کہاں سے آئے گا، اگلی اگر IMF کی قسط نہیں آئی تو فوج کو تنخواہیں دینے کے پیسے نہیں ہوں گے، ہمارے جو سفارتکار ہیں ان کی جو مرات ہیں ان کے اوپر ٹیکس لگانے کی بات ہو رہی ہے، وہ آگے سے یہ کہہ رہے ہیں ہم قلم چھوڑ ہڑتال کر دیں گے. یہ ہمارے ملک کی معاشی حالت ہے. اور اس ملک میں اس ملک کی قومی اسمبلی یہ کہتی ہے کہ 50 کروڑ تک جو کرپشن ہوگی نیب اس کی تحقیقات ہی نہیں کر سکتا. پھر آپ کہتے ہیں جمہوریت مضبوط نہیں ہوتی ہے، دیگر ادارے اپنا کردار ادا کرتے ہیں. تو یہ حالت ہے آپ کی پارلیمنٹ کی، یہ کسی اور جگہ سے نہیں منظور ہوا. تو میری کرپشن میری مرضی، ٹھیک ہے. اچھا، دوسری بات ہے جو جج صاحب ہیں نیب کے عدالت میں جو جج تعینات ہوتے تھے وہ صدر مملکت کا اختیار تھا، وہ بھی ان سے واپس لے لیا ہے. اب کرپشن کے الزامات کس کے اوپر لگتے ہیں؟ وفاقی حکومت کے اوپر لگتے ہیں، وزراء کے اوپر لگتے ہیں، ان کے بیوروکریسی کے اوپر لگتے ہیں. لیکن یہ جو جج لگانے کا اختیار ہے نا، یہ بھی وفاقی حکومت کو دے دیا. کسی کی بھی وفاقی حکومت ہو، خان صاحب کی ہو، زرداری صاحب کی ہو، آگے ابھی اس وقت جو ہے شہباز صاحب کی ہو، یا آگے کسی کی بھی آئے، وہ اختیار وفاقی حکومت کو دے دیا ہے. تو میری کرپشن میری مرضی کا جج. تو جج بھی ہم اپنی مرضی سے خود لگائیں گے. اچھا، جرم جہاں ہوگا، مبینہ جرم یا کرپشن جہاں پہ ہوگی، وہیں پہ جناب اسی شہر میں عدالت لگے گی. مطلب انصاف ایسا کہ گھر آ کے آپ کو انصاف دے گا نیب. اگر آپ نے کرپشن کی ہے تو یہ نہیں ہے کہ آپ کو لاہور لے جائے گا، جس طرح عمران ریاض خان تھا نا، اس کے اوپر اس کو لاہور سے اٹھایا تو کبھی چکوال سے اٹھایا تو اٹک سے اٹھایا تو پنڈی. نہیں، جو کرپشن کے ملزمان ہیں ان کے ساتھ اس طرح کا خدا نخواستہ کوئی سلوک نہیں ہوگا. یہ سلوک صرف ان لوگوں کے لیے جو عمران ریاض خان صاحب جیسے لوگ ہوتے ہیں، جو پاکستان کی بات کرتے ہیں، ان کے ساتھ یہ سلوک ہوگا. جو کرپشن کے معزز ملزمان ہیں ان کو گھر کی دہلیز کے اوپر انصاف فراہم کیا جائے گا. گھر کی دہلیز کے اوپر مقدمہ چلے گا. کرپشن اگر سندھ میں ہوئی ہے تو جرت نہیں ہے کسی اور کی کہ وہ مقدمہ آپ لے جائیں لاہور میں، وہیں پہ آپ کو گھر کی دہلیز پہ انصاف ملے گا. اب اگر سندھ میں کسی کا مقدمہ چلے گا اور سندھ میں ہی اس کے اوپر الزام ہے تو وہ پھر ادھر کیا انصاف ہوگا اور کیا پریشر ڈالا جائے گا، کیا پریشر نہیں ڈالا جائے گا. اسی طرح پنجاب میں یا KP میں جدھر بھی ہو تو وہ کیا ہوگا، وہ میں آپ کی امیجنیشن پہ چھوڑتا ہوں. اچھا، دوسری چیز، نیب کو جو ہائی کورٹ کی مدد سے نگرانی کا اختیار تھا وہ بھی واپس لے لیا. ٹھیک ہے، جہاں پہ اتنے اختیارات واپس لیے جا رہے ہیں، ایک آدھ اور واپس لے لیا تو کون سی ایسی قیامت آ جائے گی. اچھا، کسی اور سرکاری ایجنسی سے نیب تحقیقات میں مدد نہیں لے سکے گا. مطلب یہ نیب جو ہے یہ یوگوسلاویا کا ادارہ ہے کہ آپ ایک پٹواری کرپشن کرے تو آپ کہیں کہ جناب اینٹی کرپشن سے یا FIA سے یا کسی اور سرکاری ایجنسی سے تھوڑی سی اس کے حوالے سے کوئی مدد لے لے کہ جناب اس کے خلاف کوئی پہلے کیس تھا اینٹی کرپشن میں، اس کے حوالے سے کوئی پہلے مواد ہے تو آپ ہمیں بتائیں. نہیں، پر پٹواری کو میں پٹواری مثال دے رہا ہوں، پٹواری عموماً پاکستان میں کرپشن نہیں کرتے ہیں، ایماندار لوگ ہوتے ہیں. اچھا، اینی وے، تو کسی بھی اور سرکاری ایجنسی سے آپ مدد بھی نہیں لے سکتے. تو بنیادی طور پہ میرے خیال میں اب اس میں جو ایک چیز رہ گئی تھی وہ یہ کہہ سکتے کہ نیب جو ہے وہ یوگوسلاویا کے علاوہ کسی بھی ملک میں ہونے والی کرپشن کی تحقیقات نہیں کر سکے گا. صرف نیب کا اب دائرہ اختیار یوگوسلاویا کے اوپر رہ گیا ہے. یوگوسلاویا میں اگر کوئی بھی مقدمہ سامنے آئے گا، چیئرمین نیب اس کی تحقیقات کریں گے، پاکستان کی تمام ایجنسیاں اس میں مدد کریں گی. اس کے علاوہ دنیا کے کسی بھی ملک میں اور خصوصاً پاکستان کے اندر اگر کسی بھی معزز شخص کے اوپر کرپشن کا الزام لگتا ہے تو اس کی مدد نہیں کر سکتی کوئی بھی ایجنسی. اچھا، فرد جرم عائد ہو گئی، تحقیقات ہو گئی، سب کچھ سامنے آ گیا، پتہ چل گیا، ابھی پر تحقیقات ہو گئی، سب کچھ ہو گیا، فرد جرم ابھی عائد نہیں ہوئی. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ پتہ چل گیا کہ جناب اس معزز شخص نے 51 کروڑ کی، 51 کروڑ کی، ٹھیک ہے، 51 کروڑ کی کرپشن کی ہے، اس لیے کہ اس شخص کے اوپر یہ کرپشن کا الزام ہے 51 کروڑ کی. اب یہ معزز نہیں رہا، اس لیے کہ 50 کروڑ سے کم کرپشن ہے تو یہ معزز ہے، نیب اس کو تحقیقات نہیں کر سکتا. اب یہ گندا بچہ بن گیا، اس نے 50 کروڑ سے زیادہ کی کرپشن کر لی ہے. اب اس کے خلاف تحقیقات ہوئی ہیں، تحقیقات میں بہت ساری چیزیں سامنے آئی ہیں اور سامنے آنے کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ جناب اس نے تو انی پھیری ہوئی تھی، ادھر بھی کرپشن ادھر بھی کرپشن، یہ سب کچھ سامنے ہے. اب تو اس کے اوپر مقدمہ چل رہا ہے اور فرد جرم عائد ہو جائے گی، اس لیے کہ تحقیقات مکمل ہیں، ریفرنس تیار ہوا ہے. لیکن اچانک چیئرمین نیب کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ نہیں یار، یہ تو لڑکا اتنا برا نہیں ہے، اس لڑکی نے تو صرف 1 کروڑ کی زیادہ کرپشن کی ہے. تو وہ آخری موقع تک بھی چیئرمین نیب فرد جرم عائد ہونے سے پہلے ریفرنس واپس لے سکتے ہیں. اب وہ چیئرمین نیب، اب یہ بڑی سمجھنے کی چیز ہے، چیئرمین نیب
جو اتنا معزز ہوگا کہ جس کو نیب زدہ وزیر اعظم اور راجہ ریاض جیسا اپوزیشن لیڈر مل کے تعینات کرے گا تو وہ یہ سارے اختیارات ایکسرسائز کرے گا. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ پاکستانیوں کے ساتھ مذاق کیا ہو رہا ہے, کس طریقے سے نیب کے قوانین میں تبدیلیاں کی گئی ہیں اور کیا کیا تبدیلیاں کی گئی ہیں. اینی وے یہ تھیں جی وہ ساری تبدیلیاں جو نیب کے قوانین میں کی گئیں, لیکن اس کے پیچھے یقیناً کوئی جمہوری لاجک ہوگا جو میرے اور آپ جیسے چھوٹے لوگ نہیں سمجھ سکتے. کوئی بڑا لیڈر پی ٹی آئی کا شاید اس کے اوپر روشنی ڈال دے, پر اس کے بھی بس کی بات مجھے نہیں لگتی. اس پہ اگر کوئی صحیح معنوں میں روشنی ڈال سکے گا تو میرے خیال میں پیپلز پارٹی کے جو بڑے بڑے لیڈران ہیں نا, جو کھڑے ہو کے اس طرح بات کرتے ہیں سینٹ کے اندر کہ جیسے یونان سے جمہوریت ہم لے کے آئے تھے, جمہوریت کے اصل وارث ہم ہیں جنہوں نے ووٹ کو عزت دلوانی تھی. اب مسئلہ ہی کیا ہے, مسئلہ آپ کے سامنے ہے کہ کس کو عزت دلوائی جا رہی ہے اور کس کو عزت نہیں دلوائی جا رہی. اینی وے اس حوالے سے جو بھی مزید تفصیلات ہوں گی, اور خصوصاً جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ آیا ہے جس کے اندر مختلف لوگوں کو مختلف ممالک کا شہری قرار دے دیا ہے, پاکستانیوں کو جناب کسی اور ملک کا شہری قرار دے دیا. اگر کسی بندے نے اپنے ڈیبٹ کارڈ سے یا ویزا کارڈ سے کوئی پیمنٹ کیا تو اس ڈیبٹ کارڈ کو, ماسٹر کارڈ کو, وہ بھی غیر ملکی کمپنی لکھا ہوا ہے کہ اس نے اس سے عطیہ دیا ہے. اب اس پہ لوگ بڑا اعتراض کریں, پر شکر کریں کہ اگر الیکشن کمیشن چاہتا تو وہ بھی کہتا میرا فیصلہ میری مرضی. میں اگر ڈیبٹ کارڈ کو, ماسٹر کارڈ کو غیر ملکی کمپنی قرار دے رہا ہوں تو وہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ وہ اس فیصلے کے اندر لکھ دیتے کہ یہ بندہ ہینو پہ آیا تھا, مزدے پہ آیا تھا, کلٹس پہ آیا تھا, یہ بھی غیر ملکی نام ہے تو لہٰذا یہ بھی غیر ملکی فنڈنگ ہے. جو آپ فنڈ ریزنگ کے لیے گھومتے پھرتے رہے, آپ آلٹو استعمال کرتے رہے, آلٹو اس کو بھی وہ کہہ دیتے یہ غیر ملکی فنڈنگ ہے. پر اینی وے الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے, الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے, ان کا فیصلہ, ان کی مرضی, وہ قانونی جنگ چلے گی. اور دوسری طرف جو بہترین مجھے اچھی چیز لگی ہے نا کہ آج ہماری قوم کو ایک نیا نعرہ مل گیا ہے, میری کرپشن میری مرضی. بہت بہت شکریہ, تھینک یو.